ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل لائف ایکسپیرینس میں خوش آمدید ہے۔ ایک ادر پروڈکٹ یونیک پروڈکٹ کے ساتھ آیا ہوں بھائی، جو کہ یہ آئی تھنک سب کی ضرورت ہوتی ہے۔ کی بورڈ جو ہے کی پیڈ ہونا چاہیے، کیونکہ جب ہم ٹائپنگ کرتے ہیں تو لیپ ٹاپ کے اوپر جو نومیرک کیز ہوتی ہیں وہاں پہ لینڈسکیپ میں دی جاتی ہے، تو اس طرح کا یہ ایک آپ سمپل سا منگوا سکتے ہیں، جو کہ بہت زبردست یہ پروڈکٹ ہے۔ اس کا لنک ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے۔ آپ اس کو اگر یو کین وانٹ تو آپ اس کو پرچیز کر سکتے ہیں، اس کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو اس طرح کا ہے پروڈکٹ، ٹھیک ہے۔ یہ بالکل کام کرتا ہے، اتھینٹک ہے، کوالٹی بھی اچھی ہے، ٹھیک ہے، پرائس بھی اس کی نارمل ہے۔ تو پھر وہی بات ہے، اگر آپ اس کو لینا چاہتے ہیں تو لنک اس کے نیچے ڈسکرپشن میں دیا گیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ میرے کام کر رہے ہیں، اچھی پروڈکٹ ہے، اس کو یوز کریں اور اپنے کام کو ایزی بنائیں، ایزی ورک آؤٹ کریں اور پروفینسی کے ساتھ کام کریں۔ تو کچھ لوگ ہوں گے دوست میرے جو میری گرامر کی غلطیاں نکالیں گے۔ تھینک یو، سبسکرائب کر دے بھائی۔